أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه، يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. محترم ناظرين وسامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں میں آپ کے سامنے تربیت اولاد کے زرعی اصول سورہ لقمان کی روشنی میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. سورہ لقمان قرآن مجید کی 31ویں سورت ہے، جس کا نام سورہ لقمان اللہ رب العالمین نے اپنے نیک اور حکیم بندے کی طرف اللہ تعالیٰ نے اس سورت کی نسبت کی ہے. گرچہ کہ اس بارے میں اختلاف ہے کہ لقمان نبی تھے یا نہیں تھے، صحیح قول اقرب للصواب قول یہی ہے کہ لقمان اللہ کے نیک بندے تھے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں ان کا ذکر کیا ہے. الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. سورہ انعام کی اس آیت کی تفسیر میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث کا مفسرین نے جو ہے ذکر کیا ہے. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو صحابہ پریشان ہو گئے اور کہا، یا رسول اللہ اینا لم یظلم نفسہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کون ایسا ہے جس نے اپنے آپ پر ظلم نہ کیا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے رجل صالح نیک آدمی کا قول نہیں سنا؟ اور بعض روایتوں میں عبد صالح کا لفظ آیا ہے کہ نیک بندے نے کیا کہا، کیا تم نے نہیں سنا؟ ان ظلم ان شرک لظلم عظیم، ان شرک لظلم عظیم. سورہ لقمان کی یہی آیت کریمہ جو شروع میں نے پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہاں ظلم سے مراد جو ہے اس آیت سورہ انعام کی آیت میں، ظلم سے مراد شرک، عام ظلم مراد نہیں. ظلم کی تین قسمیں جو ہے علماء نے ذکر کی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہاں ظلم سے مراد جو ہے شرک مراد ہے، اللہ کی ذات میں بندہ جو ہے کسی اور کو شریک کرے یہ ظلم مراد ہے. بہرحال لقمان جو ہے اللہ کے نیک بندے تھے، لقمان حکیم کے نام سے آپ جو ہے مشہور ہیں، اور اللہ رب العالمین نے آپ کو حکمت اور دانائی کی بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے بتائی تھیں. انہی میں سے چند باتوں کا ذکر یہاں، انہوں نے جو اپنے بچے کو اس کی تربیت کے سلسلے میں اس کو نصیحت کرتے ہوئے جو انہوں نے بہترین باتیں بتائی تھیں، اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں جو ہے ان باتوں کا اللہ نے ذکر کیا ہے. سب سے اہم بات، سب سے پہلی بات اور اہم بات جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا، فرمایا وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ، کہا کہ یاد کرو اس وقت کو جب لقمان نے جو ہے نصیحت کرتے ہوئے اپنے بیٹے سے کہا، یا بُنَیَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. لا تشرک باللہ، کہا کہ شرک نہ کرنا. ان الشرک لظلم عظیم، کیونکہ یقیناً شرک سب سے بڑا ظلم ہے، سب سے بڑا جو ہے عظیم گناہ ہے. تو یہاں غور کریں، سب سے پہلے لقمان حکیم رحمہ اللہ نے، اللہ کے نیک بندے نے اپنے بیٹے کو جو ہے شرک سے منع کیا اور اسے بہت بڑا ظلم قرار دیا. اسی لیے اپنی اولاد کی تربیت میں سب سے پہلے اور سب سے زیادہ عقیدے کی درستگی کی اہمیت پر جو ہے زور دینے کی ضرورت ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان باتوں کو قرآن مجید میں قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا ہے. تو والدین کے لیے ضروری ہیں کہ وہ سب سے پہلے اپنے بچوں کی جب تربیت شروع کریں اور سب سے پہلا کلمہ جو ان کو سکھائیں لا الہ الا اللہ، ان کی زبانوں پر جاری ہونا چاہیے. اس کے معنی مفہوم کو بھی سمجھا دیا جائے، لا الہ الا اللہ کا کیا معنی ہے، اور اسی طرح توحید کا مفہوم اچھی طرح ہم انہیں سمجھائیں، شرک سے جو ہے انہیں منع کریں، شرک سے روکیں، اور ان کو بتائیں آج جو شرک کی مختلف شکلیں ہیں، پہلے سے جو شکلیں رہ چکی ہیں اور آج موجودہ جدید دور میں جو موجودہ شرک کی شکلیں ہیں،
قبر پرستی ہو، بت پرستی ہو، اولیاء سے جو ہے دعائیں کرنا جو مر چکے ہیں ان سے، جو ہیں نیک لوگوں سے جا کے مرادیں مانگنا، منتیں مانگنا، ان سے دعائیں کرنا، ان کو جو ہیں جو مر چکے ہیں ان کو مشکل کشا حاجت روا سمجھنا، یہ سب جو ہیں موجودہ شرک کی خطرناک جو ہے شکلیں ہیں جو آج معاشرے میں عام ہو چکی ہیں۔ تو ان تمام چیزوں سے جو ہے ان کو آگاہ کیا جائے اور اسی طرح اولاد کو بتایا جائے اللہ رب العالمین کے حقیقی توحید کا علم، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، جس بات کا حکم اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے دیا، کہا کہ اس بات کا علم حاصل کرو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے۔ ان کو بتایا جائے بچوں کو کہ بیٹا یہ پوری کائنات کو بنانے والا، اس پورے نظام کو چلانے والا، تمام کا خالق، تمام کو پیدا کرنے والا، تمام کے جو ہے معاملات کی درستگی کرنے والا، تدبیر کرنے والا، اس پورے نظام کائنات کے پورے نظام کو چلانے والا صرف اور صرف جو ہے اللہ رب العالمین ہے، اسی سے پکارا جائے، اسی وہی جو ہے نفع نقصان کا مالک ہے، حاجت روا وہی ہیں، تمام کی ضرورتوں کو پورا کرنے والی ذات صرف اور صرف جو ہے اللہ رب العالمین ہیں، وہی مشکل کشا ہیں، ہر مشکل کو پریشانی کو دور کرنے والی ذات، وہی سب کا داتا ہے، سب کو دینے والا، سب کو عطا کرنے والا، چاہے وہ چیز چھوٹی ہو بڑی ہو ہر چیز جو ہے اسی سے مانگی جائیں، اسی سے طلب کی جائیں، وہی جو ہے اس بات کا مستحق و حقدار ہیں کہ ہر قسم کی عبادت، ہر طرح کی امید، ہر طرح کا ڈر اور خوف اسی سے جو ہے وابستہ ہوں، اور اسی طریقے سے اللہ ہی کو پکارا جائے، اسی سے ہر چیز مانگی جائیں، تمام امیدیں اسی سے جو ہے وابستہ رکھی جائیں۔ دل میں اگر کسی کا ڈر حقیقی ہو تو صرف اور صرف جو ہے رب ذوالجلال کا ہونا چاہیے، کسی ولی یا کسی نبی یا کسی فرشتے، کسی انسان یا جن کی کوئی طاقت و قدرت اللہ کے سامنے کوئی حیثیت، کسی کا کوئی مقام نہیں۔ تو بچے کے ذہن میں جو ہے بچپن ہی سے یہ چیزیں اس کے ذہن و دماغ میں بٹھائی جانی چاہیے، اور بچے کی تربیت صحیح معنوں میں اس طرح کرنا چاہیے جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے صحابہ کرام کی تربیت کی، خاص اور چھوٹے چھوٹے بچوں کی، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جو وصیتیں اللہ تعالیٰ نے فرمائی تھی، جو نصیحت کی تھی، اس میں توحید کا بنیادی جو ہے درس تھا، یا غلام انی اعلمک بکلمات، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں بتائی تھیں، کہا احفظ اللہ یحفظ کا، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب تم مانگو تو صرف اللہ سے مانگو، وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اور جب مدد مانگو تو صرف اللہ رب العالمین سے۔ تو اس طرح بہت ساری بہترین نصیحتیں جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے صحابہ کرام کو فرمائی ہیں، اور اسی پر اللہ پر ہی بھروسہ کیا جائے، بچے کو بتایا جائے کہ ہمیشہ کوئی بھی مشکل ہو، پریشانی ہو، کوئی بھی انسان کو مصیبت لائق ہو، صرف اللہ پہ بھروسہ کیا جائے، کیسے بھی مشکل حالات آئیں، دشمن کا کتنا بھی ڈر اور خوف ہو، یا کوئی بھی مصیبت آئے، پریشانی آئے، کسی بھی غم میں مبتلا ہو، تو صرف اللہ پر جو ہے حقیقی بھروسہ کیا جائے، اور اس کے علاوہ کسی اور پر قطعاً جو ہے بھروسہ نہ کیا جائے۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا اس بات کی، اللہ نے ضمانت دی ہے، جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہے، اللہ اس کے لیے جو ہے کافی ہے۔ اور توکل کا حقیقی مفہوم بچے کو سمجھایا جائے کہ بیٹا تمہیں جو بھی کرنا ہے اس کے لیے اسباب وسائل بندہ اختیار کریں، انسان کو کامیاب ہونا ہے امتحان میں، آج بچوں کو بتایا جائے حقیقی بھروسہ یہ نہیں کہ بعض بچے جو ہیں صرف یہ کہتے ہیں ہمیں اللہ پہ بھروسہ ہے ہم کامیاب ہو جائیں گے، لیکن ناکامی کا جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ حقیقی بھروسہ، حقیقی توکل کو انہوں نے نہیں سمجھا، توکل کے حقیقی مفہوم کو نہیں سمجھا۔ توکل کا حقیقی مفہوم یہ ہے کہ بندہ جو بھی اس کا جو سلیبس ہے، جس کو پڑھنا ہے، جو سال بھر اس کو پڑھایا گیا ہے، اس کا مراجعہ کرے، اس کو یاد کرے، جو چیزیں یاد کرنے والی ہیں، جو لکھنے والی ہیں، سمجھنے والی ہیں، اس کو سمجھے، پھر تمام یہ تیاری ہونے کے بعد اللہ پہ معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا جائے، یہ حقیقی توکل۔ روزی روٹی کے سلسلے میں بچوں کو بچپن سے بتایا جائے کہ اس کے لیے انسان کو محنت کرنا ہے، ابھی جو تمہارا مرحلہ ہے بچپن کا، تمہیں کچھ پڑھنا ہے، علم حاصل کرنا ہے، یہ علم انسان کو ترقی دلائے گا، اونچے منازل انسان جو ہے طے کرے گا، اونچا مقام انسان پا سکتا ہے۔ تو حقیقی توکل یہ ہے روزی کے سلسلے میں کہ انسان اس کے لیے جائز اسباب اختیار کریں، علم حاصل کریں، انسان کے لیے خود بخود جو ہے اس کو رہنمائی اللہ کی طرف سے مل جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے، دنیا میں بڑے اونچے سے اونچے مقام اور اچھی نوکری وظیفہ اس کو مل سکتا ہے علم کی بنیاد پر۔ تو اسباب وسائل اختیار کیے جائیں ہر چیز میں،
انسان جو بھی چاہتا ہے اس کے لیے جو اسباب وسائل اللہ تعالیٰ نے مہیا کیے ہیں بنائے ہیں اس کو بندہ اختیار کریں. تو یہ تمام باتیں بچپن سے جو ہیں بچے کو بتائے جائیں. خاص طور سے جیسے میں نے کہا یہ پہلی نصیحت تھی لقمان حکیم رحمہ اللہ کی جو انہوں نے اپنے بچے کو کی تھی. اور آخری وصیت بھی دیکھیں, دنیا سے جاتے وقت والدین کو چاہیے کہ جو وصیت کریں ہم یاد رکھیں یعقوب علیہ السلام کی اس وصیت کو جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے پہلے پارے میں کیا ہے سورہ بقرہ میں, ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد و نحن له مسلمون. جب یعقوب علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے تمام بچوں کو جمع کر کے جو وصیت فرمائی کہا, اے میرے بچوں تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو تمام بچوں نے, کیونکہ آپ نے تربیت بھی اپنے بچوں کی, تمام بچوں کی جو ہے یوسف علیہ السلام اور ان کے تمام بھائیوں کی تربیت اسی منہج اور اسی عقید توحید پر آپ نے کی تھی, تو بچوں نے جو جواب دیا کہا نعبد الہک کہ ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے. ایک اللہ کی توحید کا انہوں نے اعتراف کیا کہ ایک اللہ ہی کی ہم عبادت کریں, آپ کے معبود کی, اور آپ سے پہلے ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام اور آپ کے والد اسحاق علیہ السلام کے ایک معبود کی جو ہے ہم پیروی عبادت کریں گے اور اسی کے بتائے ہوئے منہج کی پیروی کریں گے, اسی کی اتباع کریں. تو بچوں نے وہی اقرار کیا. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ والدین جب تک زندہ رہیں بچوں میں بچپن ہی سے توحید کا ان کو درس دیں, ان کے ذہن و دماغ میں توحید کا درس بٹھائیں. اور اسی طرح مرنے سے پہلے بھی جو وصیتیں, دنیا کی وصیتوں ہر ایک کرتا ہے, مال و دولت کی وصیتیں, جائیداد کی وصیتیں سب کرتے ہیں, کرنا بھی چاہیے, وہ بھی ضروری ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے خاص وصیت فرمائی کہ دو تین دن رات ایسے نہ گزریں کہ ہماری وصیت ہمارے تکیے کے نیچے لکھی ہوئی ہونی چاہیے. انسان لکھ کر رکھیں جو بھی اس کے مال جہاں سے اس نے دوسروں کو دیا ہے یا دوسروں کو دینا ہے, اس سے لینا ہے یا دینا ہے, جو بھی مسائل ہیں اس کی وصیت انسان کر کے جائے. جو بھی اچھے کام وہ اپنی زندگی میں نہ کر سکا, اپنے اہل و عیال کو, اپنے دوست و احباب کو, اور جن سے امید ہے کہ اس کے بعد وہ کام انجام دیں گے, اس کی وصیت بھی کرے انسان. اور خاص طور سے یہ توحید کا درس آج اکثریت اس کو بھول جاتے ہیں. یہ بعض ہم کہہ لیں یقینی طور سے کہ بعض اس کو بھول جاتے ہیں, توحید کا درس نہ زندگی میں دیتے ہیں نہ مرنے سے پہلے جو ہے توحید کی وصیت. انبیاء کرام نے اپنی اولاد کو توحید, یہ اصل ہے, توحید اول ہے, توحید آخر ہے. اور شرک سے بچوں کو روکیں, شرک سے ڈرائیں, اور اپنے لیے بچوں کے حق میں دعائیں کریں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے لیے, اپنی اولاد کے لیے جو ہے بت پرستی سے جو ہے برات کا اعلان جہاں انہوں نے کیا, اللہ سے دعا بھی کی, وہ جنوب نہیں ہو بنی ان نعبد الاسنام, اللہ مجھے اور میرے اولاد کو بت پرستی سے بچا. اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک سے جو ہے پناہ مانگی ہے, اللہم انی اعوذ بکا ونشرک بکا وانا عالم واستغفرک لما لا عالم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے, اللہ میں اس شرک سے جو ہے تیری پناہ حاصل کرتا ہوں, پناہ چاہتا ہوں جس کو میں جانتا ہوں, اور اسی طرح اس شرک سے بھی جو ہے استغفار کرتا ہوں, گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں جس کو میں نہیں جانتا. اللہ اکبر. یہ امام الموحدین ہیں ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اور پیارے ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جن کو بھی خلت کا مقام ملا, آپ کو بھی خلت کا مقام ملا. تو یہ دو امام الموحدین اپنے دور کے ان انبیاء کرام میں نے, اولو العزم من الرسل میں آپ کا شمار ہوتا ہے, انہوں نے شرک سے جو ہے پناہ مانگی ہے. تو ہم اور آپ کو ضرورت اس بات کی ہے والدین کو, خاص طور سے سرپرستوں کو, کہ خود اپنی زندگی میں توحید کے اس درس کو اپنی زندگی میں نافذ کریں, اس کو بار بار پڑھیں, دہرائیں, ان کے تقاضوں کو, توحید کے جو ہے تقاضوں کو پورا کریں, اور شرک سے خود بچیں, اور اپنے بچوں کو جو ہے شرک سے بچائیں, انہیں توحید کی نصیحت کرتے رہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں توحید کو اپنانے, توحید کے مفہوم معنی مفہوم کو, اس کے تقاضوں کو پورا کرنے مفہوم کو سمجھتے ہوئے جو ہیں اس کے جو اثرات ہیں ہماری زندگی میں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے جو اثرات ہونی چاہیے آج وہ اثرات ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ مرتب فرمائیں, اور توحید کو ہمیشہ اپنانے, موت تک اس پر ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں, توحید پر ہمارا خاتمہ فرمائیں, شرک اور اہل شرک سے برات کرنے اور اس سے جو ہے محفوظ رہنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری شرک اہل کفر اور اہل نفاق سے, اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی برائیوں سے ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.